بسم اللہ الرحمن الرحیم عزیزہ نے محفل تمام سوشل میڈیا کے ساتھیوں واٹس اپ گروپ تمام گروپس کے ایڈمن حضرات تمام ممبر حضرات فیس بک کے تمام گروپ کے ایڈمن حضرات اور ممبر حضرات آج اختر بھائی کے گھر ہماری ایک نشست ہے چھوٹی سی اور یہ اوپن نشست ہے اردو پنجابی پٹواری سرائکی جو دل کرا پڑھ لو تو بس اس نشست کے گیل آج ہم حاضر ہوئے ہاں یہ چھوٹا سا پروگرام لے کے تھا گیل ہمارا دورہ آج تشریف لے کے آئے ہیں دولتالہ سے قاسم بھائی بہت اچھے شاعر ہیں اردو کے پنجابی کے اور ہریانوی کے بھی اور ان کے ساتھ دکھاؤ بھائی پہلے قاسم بھائی کا ساتھ کیمرہ میں نے پوری کر بھائی یہ قاسم بھائی ہیں ادھر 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 یہ قاسم بھائی آپ دے دو جی تھوڑا سا ہلو السلام علیکم ابھی جناب جو ہے نا جی قاسم بھائی کے ساتھ ہی جناب ہمارے بہت ہی محترم دوست ہیں ڈاکٹر خالد صاحب ماشاء اللہ اور آپ کا بڑا نام ہے اردو میں آپ بہت اچھے شاعر ہیں پنجابی کے بھی بہت اچھے شاعر ہیں اور پٹواری کے بھی آپ شاعر ہیں اچھا جی اور ساتھ میں تشریف فرما ہیں ہمارے مشہور استاد شاعر جناب اختر دولتالوی بھائی آپ کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں اور ہماری یہ جو نشست ہے آج ہماری اس نشست میں خصوصی طور پہ جو مہمان خصوصی ہیں ہمارے وہ جناب رانا گلزار صاحب ہیں جو کہ سعودیہ سے تشریف لے کے آئے ہیں اور انہوں نے بڑی چاہت اور محبت کے ساتھ سعودی عرب سے پاکستان کا سفر کرے اور خصوصی طور پہ یہ ادھر ہم سے ملنے والے آئے ہیں اور ہمارے جو آج کی نشست کے مہمان اعزاز ہیں وہ ہمارے کیمرہ مین ہیں جناب رانا ٹیپو صاحب یہ سرگودا سے تشریف لے کے آئے ہیں اسپیشل اس نشست کی خاطر باقی ہم ہیں آج کی صدارت ڈاکٹر خالد صاحب کے پاس ہے مشاعرے کی اور ابتدائیہ جو ہے وہ اختر دولتالوی صاحب اس کے جو ہے نا میزبان ہیں اور میں تھارا گلے بس اینکر پرسن لگا لو دوڑ کے گلے ٹٹو میں بھی بجائے پھر رہا ہوں تو اس کے آگے سوال رکھنا تھا اس کے آگے سوال رکھنا تھا کچھ بھرم کا خیال رکھنا تھا نم بچھڑنے پہ ہو گئی آنکھیں نم بچھڑنے پہ ہو گئی آنکھیں دل میں کچھ تو ملال رکھنا تھا اور ہم نہ کہتے تھے ٹوٹ جائے گا ہم نہ کہتے تھے ٹوٹ جائے گا آئینہ تھا سنبھال رکھنا تھا ٹوٹ جائے گا ہم نہ کہتے تھے ٹوٹ جائے گا آئینہ تھا سنبھال رکھنا تھا جانتا تھا میں زندگی تجھ کو جانتا تھا میں زندگی تجھ کو تو نے جینا محال رکھنا تھا گھر مصور یہیں بچھڑنا تھا گھر مصور یہیں بچھڑنا تھا اس جگہ کیوں وصال رکھنا ارے مونگفلیوں کی تریوں دل کی کیا کہنے ارے مونگفلیوں کی تریوں دل کی ایک ایک بات فروڑ کے لے گیا ارے آنکھ کھلن تے پہلو سپنے نیند پہ پنکھا جوڑ کے لے گیا ارے مارے دل میں بیٹھ کے دشمن سارا اندر چھوڑ کے لے گیا مارے دل میں بیٹھ کے دشمن سارا اندر چھوڑ کے لے گیا ارے گیر کے دو دن گھاس کی گٹھڑی سارا کٹڑا ہی کھول